مہدی کہو یا مہدی کہو یا مہدی کہو یا مہدی یہ ساری کائنات ہے قائم امام سے خدا کا نام ہے مہدی کے نام سے۔ جی ناظرین آپ کی خدمت میں ہم بخاری سے ہمارا کورم پورا ہو چکا ہے اور اس کے ساتھ ہی میں انتہائی جناب شکر گزار ہوں ہماری انتہائی محترم ہمشیرہ صاحبہ جناب سیدہ عشرت بانو صاحبہ کا، جنہوں نے ہمیں یہ جشن معصومین مبارکباد کا ایک کیک بھی عطیہ کیا ہے اور یہ انتہائی خوبصورت کیک ہے۔ ہم ان کی تمام فیملی کے لیے دعا گو ہیں اور انشاءاللہ اس پروگرام کے آخر میں بھی ہم ان کے گھر میں خیر و برکت کے لیے دعا کریں گے۔ انتہائی مشکور ہے اپنی ہمشیرہ صاحبہ جناب سیدہ عشرت بانو صاحبہ کا، جنہوں نے یہ کیک ہمیں عطیہ کیا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ قبلہ میں رسول اللہ حسن بھائی جی، بس آپ کو جناب ڈھیروں مبارکبادیں ہوں۔ یہ جو ہماری رجب اور شابان کی، چونکہ میں پروگرام ہی نہیں کر سکا ان دنوں میں، تو دور ہے آپ بھائیوں سے بھی، تو ابھی جناب کیا فرمائیں گے آپ؟ بسم اللہ۔ جی آپ لوگوں کو بھی بہت بہت مبارک ہو اور آپ کے بیٹے کو بھی سلام جناب۔ میں ایک منقبت پڑھتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد۔ اس واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، دنیا میں میسر جو اسے نور یقین ہے۔ اس واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، مانا کہ حسین لاکھوں ہیں اس دہر میں، لیکن مانا کہ حسین لاکھوں ہیں اس دہر میں، لیکن مہدی اس زمانے میں کوئی اور نہیں۔ واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، دیکھے نہیں یوسف تو ہو انگشت بدندان، دیکھے نہیں یوسف تو ہو انگشت بدندان، جو مہدی دوران ہے وہ ان سے بھی حسین ہے۔ واسطے روشن میری قسمت کی، اس گھر کے ہر ایک فرد کی دم بھر دی ہے قدرت، اس گھر کے ہر ایک فرد کا دم بھرتی ہے قدرت، دکھلا تو جو ایسا کوئی گھر اور کہیں اور کہیں ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، رتبہ یہ کسی کو نہ ملا ہے نہ ملے گا، رتبہ یہ کسی کو نہ ملا ہے نہ ملے گا، ہے پنجتن پاک جہاں خلد نہیں ہے۔ واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، دل کہتا ہے جبریل بھی یہ سوچتے ہوں گے، دل کہتا ہے جبریل بھی یہ سوچتے ہوں گے، یہ ان کا قصیدہ ہے کہ قرآن مبین ہے، کہ قرآن مبین ہے۔ اس واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، اے فیض کرم ان کا کہ روشن ہے تو عالم، اے فیض کرم ہے فیض کرم اس کا کہ روشن ہے دو عالم، نرجس کا پسر تاج امامت کا نگی ہے۔ اس واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے، مشکل میں ہوں مولا میری مشکل کرو آسان، مشکل میں ہوں مولا میری مشکل کرو آسان، پھر قلب حبی ہے ڈوبا ہوا پاک میں، پھر قلب حبی ہے
جس واسطے روشن میری قسمت کی جبھی ہے ہر حال میں وہ میری خبر رکھتا ہے طاہر ہر حال میں وہ میری خبر رکھتا ہے طاہر اس سے میں بہت دور ہوں میری قسمت کی جبھی ہے دنیا میں میسر جو اسے نور یقین ہے. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے سرکار, مولا آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے اور آپ کے گھر میں آپ سب لوگوں کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. الہی سلامت رہیے. اچھا جی, لیڈیز فرسٹ, پہلے تو ہم فرسٹ تھے لیکن چونکہ آپ لوگوں نے ابھی جوائن کیا ہے تو ابھی پھر آپ سے ہم شروع کریں گے کیونکہ پھر خواتین کو یہ ہوتا ہے کہ ہم وہی ٹھیک ہے. جی بسم اللہ کیجیے. اللہ صلی اللہ محمد و آلہ. السلام علیکم. جی بتول سسٹرز ماشاء اللہ, مولا علی مدد. جی فرمائیے بیٹا, بسم اللہ کیجیے. اللہم آپ جیے بیٹو, آپ جیے ماشاء اللہ بچوں, خیر مبارک. اور آپ کو بھی ڈھیروں جناب مبارکباد دیں یہ رجب اور شعبان کے حوالے سے. اچھا جیتی رہے جیتی رہے. فرمائے جی بسم اللہ. اللہم یہ لیڈیز ہوں گے پھر اس کے بعد آپ لیڈیز. Yeah.
محمد یا علی یا علی یا علی ماشاء اللہ. پیارے بچوں آپ بہت خوبصورت ذکر کرتی ہیں اور بڑے لگن سے اور خلوص نیت سے یہ ذکر کرتی ہیں, اور ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے گھر میں جو کمی ہے ہم دعا گو ہیں کہ مولا کریم آپ کے گھر میں آپ کی وہ جو ایک شدت سے آپ کی خواہش ہے وہ بھی پوری فرمائے, وہ بھی آپ کا ارمان پورا ہو, اور مولا کریم آپ کو ایک بھائی عطا فرمائے. اچھا جی لیڈیز اور پھر لیڈیز, بسم اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند لیلا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند لیلا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. باقی ہر ایک سے بالکل ہی جدا لگتا ہے, شکل و صورت میں تو یہ سلے الگ لگتا ہے, حسن یوسف تو اسے دیکھ کے جلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا, چاند لیلا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. سبحان اللہ. چاند بھی حسن کو آنچل میں پروتی ہوگی, ہر طرف نور کی برسات بھی ہوتی ہوگی, علی اکبر جو بھی گھر سے نکلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا, چاند لیلا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند بھی چاندنی لیتا ہے علی اکبر سے, روشنی لیتے ہیں تارے بھی اسی کے در سے, روز سورج بھی اسے دیکھ کے جلتا ہوگا, چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا,
چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند لالا کا جو باندھن میں ٹہلتا ہوگا. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چلیں درود آپ مکمل کر لیں, لیکن میں ابھی اس کے ہم چاہتے کہ آپ رپیٹ کریں اس کے کچھ مصرے, کیونکہ یہ ایسا دیکھیں شہزادہ علی اکبر کے جو فضائل ہیں نا ان سے بھی انسان کی آنکھ میں آنسو آ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو جی کرتا ہے کہ ہم اس کو ذرا تھوڑا سا اور سنیں. پلیز ابھی اس کو نا رپیٹ کریں کچھ اس کو تھوڑا سا. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند لالا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. باقی ہر ایک سے بالکل ہی جدا لگتا ہے. شکل و صورت میں تو ہے سلے الا لگتا ہے. حسن یوسف تو اسے دیکھ کے جلتا ہوگا. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. چاند لالا کا جب آنگن میں ٹہلتا ہوگا. چاند پھر جا کے ستاروں میں ہی چھپتا ہوگا. میں آپ کو زیادہ تھکانا بھی نہیں چاہتا, کیونکہ بہت عرصے بعد ہم لوگ بیٹھے آج اکٹھے, تو ابھی ساروں کا یہی حال ہے. لیکن ابھی یہ کہ باقر میں اور آپ یار خواتین تو ہم بھی کچھ بڑے ہیں پھر. چلے میں نے ایک نشانی لگائی ہوئی ہے, یہ دیکھیں اس پہ کرتے ہیں. یہ میری اور آپ کی پریکٹس نہیں ہے لیکن چلے کچھ نہ کچھ تو ہو گئی. السلام علیکم. جی السلام علیکم یا علی مدد. You are Matul and I would like to wish you a very happy birthday of Imam Zamana, Imam Mahdi, Ajal Asala, Farjah Mashariq, alayhi salam. And now I would like to recite dua first. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal Farjah. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وضيها الخفاء وكشف الغطاء وقطع وجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عادلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان
وانصواني فإنكما ناصوان يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وجف جنب يا هدوي يا سلامت رہیے خدا حافظ. ماشاء اللہ پیارا بچہ ہیرا بطول جناب بہترین. آج تو جناب لیڈیز ہیرا بطول نے تو پھر ایک اور بھی سٹمپ لگا دی ہو, اتنی خوبصورت طریقے سے دعا پڑھی. اور اب پھر ہم میرے دل کی صدا حسین میرے دل کی صدا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین. یہ چھوٹی چھوٹی جو غلطی ہیں یہ ہوں گی اس لیے کہ پریکٹس نہیں, اگر مل کے کریں تو پھر چلیں پھر شروع کرتے ہیں. ہاں میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کا ہو مرحبا یا حسین. یہ پڑھیں گے اینڈ پیس کو پڑھیں گے. میں ذرا تھوڑا سا یہ کہ بچوں کو تھوڑا سا بریک دینے کے لیے اور اس کو میں نے آپ کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ. تو ابھی میں ہم اصل میں بیچ میں سے شروع ہو گئے کہ شہزادہ علی اکبر کام نے ذکر چھیڑ لیا. میں چاہتا یہ تھا کہ اوپر سے ذرا ترتیب آ رہا تھے تو پھر چلے بہرحال ابھی میں آپ کی جو لیڈر ہیں ان کا ذکر کرنے لگا ہوں خواتین کی جو جی. تو درود پڑھیے اللہم صل علی محمد و آل محمد. کیا بیان کرے کوئی تیرا مرتبہ زہرا. السلام علیکم. السلام علیکم. جی میں نہیں ہے جاری رہنا چاہیے تاکہ یہ بہت اچھی اچھی لوگ شامل ہونا چاہتے ہیں وہ بھی اپنا حصہ اس میں شامل کر سکے. میں چند اشعار پیش کرنا چاہ رہا ہوں اس کو بسم اللہ علی السلام کے بارے میں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. نظر لقلبك كثيرك كسر كبات كر علی کا ذکر کرو پسند علی کی بات کرو بھول کرو بھی کسی کا نفس
ये सब सिफात हों فرشتوں کیسا سواروں جواب تربت میں اب آگئے ہو تو بیٹھو علی کی بات حیدری علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو نہ بھول کر محمد. ایک مختصر سا وقفہ لینے جا رہے ہیں جی, اس کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں. نام ہے مہدی کے نام سے.